Oh,
سما ہے، کوئی ناچ گانے کا کام نہیں ہے، باجے تبلے کرکانے کا نام نہیں، یہ سما ہے، خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی رسم ہے۔ تو اس میں جو لوگ سچے دل سے اور عقیدت سے بیٹھتے ہیں وہ کچھ لے کے جاتے ہیں، اور وہ جو لوگ صرف مذاق کے لیے آتے ہیں وہ لے کے نہیں کچھ دے کے جاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے شعر پہ توجہ رہے، اے مومنوں اے مومنوں یہ خوب عبادت ہے جو مل کے بیٹھے ہیں، یہ خوب عبادت ہے جو آج کے دور میں نہیں ہے اتفاق اور محبت۔ اے مومنوں خوب عبادت ہے، واللہ اسی دن رات کرو، ہر لہجہ ہر لہجہ نبی کا ذکر کرو، ہر آن علی کی بات کرو، جو مانگو ان سے ہی مانگو، کسی اور سے نہیں، جو مانگو ان سے ہی مانگو، ان سے ہی طلب حاجات کرو، یہ انگلی پانچ بتاتی ہے، میں پنچتنی ہوں۔